बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबिल के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से मैं हूं सरवत वलीम, रऊफ क्लास्ट्रा, आमिर मतीन भी स्टूडियोज में हमारे साथ ही मौजूद हैं। आज के प्रोग्राम में सियासी सूरत हाल पर तो बात होगी, मगर इसके साथ साथ न्यू इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के मंसूबे में होने वाली ताखीर और अखराजात में बेहद इजाफा आखिर क्यों हुआ। आज के प्रोग्राम मुकाबिल में बड़े बड़े अफराद होंगे, सभी बेनकाब। FIA इंक्वायरी में आने वाले मरकजी और सानवी मुल्जिमान की मुकम्मल डिटेल आपके साथ आज हम शेयर करेंगे। आगे बढ़ेंगे तो आपको बताएंगे कि DPO रिजवान गोंदल और खाबिर मानिक का मामले की इब्तदाई इंक्वायरी तैयार कर ली गई है। अब तक की इंक्वायरी में क्या कुछ सामने आया है, उसके भी तमाम नकात आपके सामने रखेंगे। कुछ आगे बढ़ेंगे तो पाकिस्तान रेलवे की बात होगी। अरबों के खसारे में चलने वाली पाकिस्तान रेलवे का NLC पर मेहरबानियों का बड़ा स्कैंडल। NLC ने किस तरह से जनूबी कोरिया से पुराने रेल इंजनों की डर्टी डील की। पाकिस्तान रेलवे को जनूबी कोरिया के कबाड़ के ये इंजन आखिर किसने खरीदने पर मजबूर किया, मुकम्मल डिटेल इस स्कैंडल की भी आपके सामने रखेंगे। प्रोग्राम के जब आखिरी हिस्से की जानिब बढ़ेंगे तो बात होगी कि ऑपोजिशन का मुतफिका सदारती उम्मीदवार कौन होगा। मामला है कि सुलझ नहीं सका। बलूचिस्तान में हकीकी तब्दीली के लिए बलूचिस्तान अवामी पार्टी की जानिब से तहरीक इंसाफ की हिमायत का ऐलान कर दिया गया है, मगर दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी के सदारती उम्मीदवार एतजाज एहसन साहब ने भी यह दावा कर दिया कि PTI के बहुत से ऐसे अरकान हैं जो कि पार्टी फैसलों से सख्त परेशान हैं और उनका वोट मुझे ही कास्ट किया जाएगा। क्या सूरत हाल बनती बिगड़ती नजर आती है, मुकम्मल डिटेल में आपके साथ शेयर करेंगे। बढ़ूंगी, बहुत सारे ऐसे एजेंडा हैं आमिर साहब जो कि हमारे प्रोग्राम का हिस्सा हैं, मगर सियासी सूरत हाल पर हम बात करें, PTI को आए हुए चंद रोज गुजरे हैं, हर रोज एक नया मसला, एक नया इशू, मामला बिगड़ता चला जा रहा है। आमिर के साहब का भी इशू सामने आ गया है। PTI कैसे इन तमाम मामला से आगे निकलेगी? वैसे तो हुकूमत को सिर्फ 10 दिन हुए हैं और एक तबका एक तरीका कहने का ये है कि जनाब खुदा के लिए कुछ दिन तो दें, 10 दिन से रुके हैं, मगर 10 दिन में भी एक होते हैं कॉन्टोर्स कि आपका पता चल जाता है कि ये किस तरफ रुख जा रहा है। जी जी बिल्कुल। हमें ये उम्मीद की जा रही थी और उम्मीद दिलाई गई थी, बड़े बड़े दावे थे, वादे थे कि जनाब एक ग्रैंड एजेंडा होगा, यहाँ पे आएंगे तो एकदम से हर रोज़ एक नया, आज नए सूबे का ऐलान हो रहा है, आज लोकल बॉडीज़ का ऐलान हो रहा है, आज इक़्तिसादी पॉलिसी आ रही है, एनर्जी पॉलिसी आ रही है। अभी क्या हो रहा है? अभी हो ये रहा है कि टास्क फोर्सें बन रही हैं कि जी वो रिपोर्टें देंगे, वो फिर उसके बाद फैसले होंगे। इतना टाइम सबको बदल रहा है, नहीं वो नहीं है। वो इनकी या तो तैयारी नहीं थी, दूसरा या इनको समझ नहीं आ रही कि इनके पास टाइम ज़्यादा नहीं है। जिस तरह इन्होंने 5 साल लड़ाई की है, इनके दुश्मन, इनके नाकदीन, अवाम और इनके अपने सपोर्टर भी वो चाह रहे हैं कि कुछ ना कुछ जल्दी हमें उम्मीद तो कम से कम दें, ट्रैक तो कम से कम दिखाएं। उसकी वजह से ये हो रहा है कि वो हैवी एजेंडा नहीं आ रहा, जिसकी वजह से छोटे छोटे इशू में फंसे हुए हैं। अब इशू क्या है आज के? फॉर एग्जांपल आज की बड़ी खबरें क्या थी? और जी हेलीकॉप्टर के ऊपर वहाँ से जा रहे हैं और जी वो फवाद साहब ने कह दिया, एक मज़ा खेज बात उनकी भी देखें ना कि 55 रुपये फ़र्क जो है ना किलोमीटर वो पड़ता है। अब वो मजाक का एक ठट्ठा लग गया है। दूसरे इनके तर्जमानों का भी इशू है कि जंग के तर्जमान और होते हैं, अमन के और होते हैं। उनके तर्जमान वही जंग वाले जो तलवारें लेके निकलते हैं ना, वही अभी चल रहे हैं। सो गवर्नमेंट के अंदर आपको तर्जमान बड़े समझदारी की बातें करनी चाहिए। दूसरा इशू है प्रोटोकॉल का। आपके जी वो इमरान इस्माइल साहब ने जी 35 गाड़ियाँ थी वहाँ, जी वो फैसलाबाद में वजीर साहब गए हैं, उनकी इतनी गाड़ियाँ थी। ज़ाहिर है अभी कुछ दिन आए हैं, अभी ये चीज़ें सेटल डाउन होती हैं, मगर चूँकि ये बड़ी बड़ी बेंचमार्क्स बना चुके हैं, बड़े बड़े दावे कर चुके हैं, इनको केयरफुल रहना पड़ेगा। और मैं ये ज़रूर कहूँगा वैसे इनकी बचाव में कि असल ये जो लोग इसके निटी ग्रिटी में चले गए हैं ना, बेसिक मैसेज वो देना चाहते हैं इमरान खान, जो उन्होंने अपनी पहली तकरीर में दिया कि हम सादगी करना चाहते हैं। ऑफ कोर्स ये टाइम लगेगा उसमें है, मगर वो इशू रोज़ बन जाता है। उसके बाद जी सबसे बड़ा आज चल रहा था जी आमिर लियाकत साहब ने जी बगावत कर दिया जी, वो जी उनको क्योंकि वज़ीर नहीं बनाया जा रहा तो 1 अगेंस्ट ये सारे ये पेटी इशूज़ हैं, ये छोटे इशूज़ हैं और ये लगता है उसके अंदर फंस गए हैं। हुआ ये है कि इमरान खान साहब ने जो पहली तकरीर की टीवी के ऊपर, मैं समझता हूँ बहुत अच्छी तकरीर थी, बल्कि इनकलाबी तकरीर थी और बड़ा अच्छा उसके अंदर एजेंडा दिया। उसके बाद सेकंड आया उनकी कैबिनेट आई। कैबिनेट उनकी मसलहती थी, उसके अंदर कोई वो इनकलाब नहीं नज़र आया, मगर चलो माफ़ कर दिया क्योंकि आपकी कोलिशन गवर्नमेंट थी, आपके मसाइल थे, आपके लोगों को एडजस्ट कर दिया, इसलिए ये भी है। मगर उसके बाद जो तीसरा आया ना कि जो मशीनरी आई, जो गवर्नमेंट के लोग इन्होंने अपॉइंटमेंट्स की, सरकारी बाबू जो रखे हैं,
اس سے بالکل وہ جو نا ایک دم سی مایوسی ہوگی کہ یہ ہے. وہ آج سوشل میڈیا پہ کسی نے بڑی اچھی بات کی, انہوں نے کہا جی اس طرح ہی ہے کہ کپتان صاحب کو, عمران خان صاحب کو نا زمبابوے کی ٹیم دے دی جائے اور انہیں جا کے کہیں اس سے ورلڈ کپ جیت کے دکھائیں. تو وہ ہے اس کا جو کیپٹن انہوں نے جو رکھا اپنی اس ٹیم کا. مجھے کسی دوست کا فون آیا, اس نے اس سے بھی بہتر کامنٹ کیا. اس نے کہا عمران خان نے جو ورلڈ کپ جیتا تھا, کھلاڑی کمزور تھے, اچھے تھے, برے تھے, کرکٹر تو تھے نا. اس نے کہا جناب آپ کم از کم اپنی ٹیم میں کرکٹر رکھیں, فٹ بالر تو نہ رکھ لیں نا. یہ مطلب ان کا ایک اس پولیس آفیسر, بالکل سارے دوست ہیں بڑے اچھے, تو ان کا کامنٹ تھا, مجھے بڑا اچھا لگا. اس نے کہا جناب آپ ان کے ساتھ کرکٹر رکھیں, فٹ بال کے کھلاڑیوں کے ساتھ میچ تو نہیں جیتیں گے. یہ زیادہ اچھا ہے, یہ زیادہ اچھا ہے کہ کرکٹ کا میچ فٹ بال کے پلیئر اصل فٹ بال کے پلیئر اور ہاکی کے پلیئر کیا ہیں کہ جو چیف انہوں نے اپنا کیپٹن رکھا ہے اس کا, وہ اب اعظم خان صاحب ہیں. اعظم خان صاحب سے اوپر ایک 100 سینئر 22ویں گریڈ کے 100 کے قریب افسر ہیں. آپ ایک جونیئر افسر کا وہ رتبہ نہیں رہتا, عزت نہیں کرتے ہیں. اگر آپ کا باس کی اگر آپ عزت نہ کرتے ہو, ہم چھوڑ دیتے ہیں کہ ان پہ چھوٹا موٹا وہ الزام ہے کہ مالن جبا کے اندر انہوں نے نا فارسٹ کی زمین جو ہے پرائیویٹ لوگوں کو دی, وہ نیب کے اندر کیس چل رہا ہے, اس کو چھوڑ دیتے ہیں. پر ویسے ہی آپ پورا ڈھانچہ بیٹھ جاتا ہے, سٹرکچر خراب ہو جاتا ہے جب ایک بہت جونیئر افسر کو لگا دیتے ہیں. ایک تو وہ انسیکیور ہوتا ہے, دوسرا یہ ہے کہ اس کی باقی لوگ مانتے نہیں ہیں, عزت نہیں کرتے ہیں. اور یہ فواد حسن فواد کے دور میں یہ دیکھا ہے کہ ہم نے وہ کیا. اس کے بعد جی دوسرا آف کورس جس طرح ایف بی آر بہت امپورٹنٹ تھا جازب خان صاحب کا, ان کے جو ساتھ وہاں پہ باقی جتنے بھی افسران ہیں وہ سارے ان سے سینئر ہیں. اور آج وہ تھوڑی بہت چل رہی تھی کہ ان کے دفتر میں کئی جگہوں پہ لوگوں نے کالی پٹیاں پہنی ہوئی تھی, تو وہ ایک سارا مرال جو تھا نا گورنمنٹ کا لیتا ہے. اسی طرح یہ اسٹیبلشمنٹ کے جو اعجاز منیر صاحب لگائے ہیں, وہ ان سے نہیں امید کی جا سکتی کہ وہ اچھی اپوائنٹمنٹ کریں, کیونکہ خود ان کی جو ترقی 22ویں گریڈ میں ہوئی ہے وہ مشکوک میں ہے, سونر لیٹر کوئی عدالت میں چلا جائے گا تو وہ بھی شاید کینسل ہو سکتی ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے بڑا شور مچایا تھا کہ جی وہ عشرت صاحب ایک آدمی ہیں, ان کو ایڈوائزر لگایا گیا کہ وہ آئیں گے, ریفارم کریں گے, ایک ریفارم فلانا بیوروکریسی کا. آپ اپنا ہمیں پالیسی تو بتائیں, کرائیٹیرین تو بتائیں, پیمانہ تو بتائیں کہ آپ کس پیمانے سے کر رہے ہیں. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ظاہر ہے کہ سارے جو نون لیگ کے ساتھ تھے وہ سارے برے ہیں, یہ تو نہیں ہو سکتا, لیکن ایک پلان تو دکھائیں. آپ کا کرائیٹیرین بتائیں گے, اپارٹمنٹس کا آپ کا کرائیٹیرین کیا ہے, کیونکہ وہ کرائیٹیرین سمجھ نہیں آ رہا. وہ لوگوں کو جو ہے, یہ میڈیا ایک بیسٹ ہے, اس کو روز ایک مسئلہ چاہیے. وہ بلکہ افتخار قارب صاحب کا بڑا حسب حال شعر ہے کہ وہ ہے کہ کوئی مجدہ نہ بشارت نہ دعا چاہتی ہے, روز ایک تازہ خبر خلق خدا چاہتی ہے. تو لوگوں کو جب یہ بڑی خبریں نہیں دے رہے, یہ بڑا ایجنڈا نہیں دے رہے ہیں, یہ لوکل باڈیز نہیں دے رہے ہیں, یہ اقتصادی پالیسی نہیں دے رہے ہیں, ایڈمنسٹریٹو پالیسی نہیں دے رہے ہیں, جوڈیشل ریفارم پالیسی نا, لوگ پھر یہ ہیلی کاپٹر کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. وہ صبح سے لے کے رات تک نان ایشوز پہ بات ہو رہی ہے, نان ایشوز پہ. لاسٹلی عمران خان صاحب ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں, ایدر ہی ہیز ٹو لیڈ اور ٹو بی لیڈ. یا یہ قیادت کریں گے, لوگوں کو پیچھے لگائیں گے, یا یہ لوگوں کے پیچھے چلیں گے. 10 دن میں نظر آ رہا ہے کہ پہلے دن کی تقریر کے بعد پہلے دن لگ رہا تھا کہ یہ لیڈ کر رہے ہیں, پر 9 دن کے اندر یہ لگ رہا ہے کہ یہ لوگوں کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں, فائر فائٹنگ کر رہے ہیں, یہ لیڈ نہیں کر رہے ہیں. ان کو بڑا ارلی ہے, کمانڈ پکڑنی چاہیے اور جواب دینے چاہیے. بالکل کلاس صاحب, تو 5 سال اتنی جدوجہد کی, نیا پاکستان انقلاب سنتے رہے, وہ پہلی تقریر تک پتہ ہے آگے 5 سال کیا ڈیلیور کرنے عامر صاحب کہہ رہے ہیں. میرا خیال عمران خان صاحب جو ہیں ساری تنقید جو ہے جو ان پہ جا رہی ہے, اور آف کورس ان کے حامیوں کو بتانے کی ضرورت ہے, یہ ان کی حکومت کو ہیلپ کرنے کے لیے تنقید ہے. یہ اگر حکمران یہ سمجھنا شروع کر دیں کہ سارے ان کے دشمن ہیں, وہ لوگ بھی جو ان زیر اعتاب رہے, نواز شریف صاحب کے, گیلانی صاحب دور میں, زرداری صاحب, مشرف صاحب, تو کم از کم ان پہ تو نہیں الزام لگا سکتے کہ جی ان کو یہ اسے مریم نواز صاحبہ کے یا ان کے نواز شریف صاحب کے اسکول آف تھاٹ سے انفلوئنسڈ ہو کے کر رہے ہیں. جو آپ کے لوگ سافٹ تھے, جو آپ کو ایک بہتر آپشن سمجھتے تھے, اگر ان کی طرف سے تنقید آ رہی ہے تو آپ کو میرا خیال پیشنس کے ساتھ سننی چاہیے کہ اس میں کسی کے, یہ کم از کم آپ ان پہ یہ الزام نہیں لگا سکتے کوئی ان کا ایجنڈا ہے حکومتی, اور نہ کبھی کوئی ہمیں زوم رہا ہے کہ نہ کبھی اس طرح کی کہ وہ جو بعض گروپس تھے جو سمجھتے تھے وی آر دا کنگ میکر, ہم گرا سکتے ہیں تو ہم اٹھا سکتے ہیں, تو ہمارے ذہن میں کوئی ایسی نہ خناس ہے نہ اس طرح کی کوئی بھی ہم یہ چیزیں سوچ سکتے ہیں. مجھے یہ لگتا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں فائنلی یہ جو چیزیں ان پہ تنقید اس طرح کی آ رہی ہے ان کو سیریس وہ لے رہے ہیں, کیونکہ آج کی اطلاع تھی کہ عمران خان نے یہاں پہ اس کی فرائیڈے والے دن, جمعے والے دن انہوں نے کچھ اینکرز کے ساتھ کوئی میٹنگ انہوں نے رکھی ہے,
जिसमें शायद जो जितनी तनकीद आ रही है मौका दिया जाएगा सबको कि वो बैठ के उनसे क्वेश्चन जो हैं सवाल व जवाब जो हैं, क्योंकि आप पता इमरान खान साहब खुद भी एक अच्छे तरीके से बात करते हैं। अब मुझे नहीं पता प्राइम मिनिस्टर के तौर पर उनका एटीट्यूड क्या है। अपोजिशन के दिनों में मुश्किल सवालात भी लेते थे, कभी हमने उनको इरिटेट भी नहीं देखा, कभी किसी से लड़ते भी नहीं देखा। अब अगर उनके इर्द गिर्द लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि नहीं कि कोई आपने कोई सख्त सवाल नहीं करना, तो मुझे नहीं पता, मुझे उससे याद आ गया। इतना शुक्र है कि बुला रहे हैं। नवाज शरीफ साहब ने तो 5 साल के कभी बुलाया भी अंदर स्वाए अपने सिलेक्टिव जो बंदे उनकी टीम के बुलाते थे उनको। अच्छा, वो भी मशवरे के लिए बुलाते थे कि उनको बैठ के इंटरव्यू एक भी नहीं दिया, उनसे मशवरा देते थे कि तुसी दसो ना आमिर साहब दसो ऐसे की करिए। ऐਵੇਂ मतलब मुझे इंपॉर्टेंस देने के लिए आपको जो सरवत को कि ताकि ये जाएं मोहल्ले में जाएं टीवी पे जाएं और हमारी चीज़ों का दिफा करें। उनको तरीका आता था कि लोगों को थोड़ी सी इंपॉर्टेंस दे दो और उनके जरिए 5 साल सारे काम करवाओ। मुझे याद है कि बेनज़ीर भुट्टो साहब जब वहाँ लंदन में थी तो उस पर रहमान मलिक साहब उनके इर्द गिर्द फिरते थे। मैं इसलिए इमरान खान साहब को थोड़ा सा बताना चाह रहा हूँ कि सम टाइम आप तो जवाब देना चाहते हैं, आप तो बात उसी तरीके से जो आपका स्टाइल है मेंटेन करना चाहते हैं, इधर के लोग आपको बताना शुरू करते हैं नहीं सर ये प्राइम मिनिस्टर का प्रोटोकॉल होता है, ज़रा ख्याल रखिएगा। मुझे याद है कि बेनज़ीर भुट्टो साहबा को उसमें इनके अजवे रोड पे घर जो था इनका रहमान मलिक साहब का, वहाँ पे हम थे, मैं था, अरशद शरीफ साहब थे, उसमें ज़ियाउद्दीन साहब और भी थे। तो किसी ने बेनज़ीर भुट्टो साहब को किसी ने बीबी कह दिया जैसे होता है, रहमान मलिक साहब नाराज़ हो गए। वहाँ के नहीं इनको बीबी नहीं कहना, इनको मोहतरमा कह के एड्रेस करें। ये मैं उसका विटनेस हूँ। ये होता है, आप उनको कैसे उनको लोगों को करना शुरू कर देते हैं। अब मुझे नहीं पता कि जब जुमे वाले दिन उनकी मुलाकात होती है, ये वही इमरान खान है जो हर सवाल लेते हैं, बड़े अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करते हैं, रीज़न और लॉजिक के साथ अपने फैसलों को डिफेंड करते हैं, या इधर वालों ने समझा दिया कि सर ज़रा देख लीजिएगा, हर एक को भी इजाज़त नहीं होनी चाहिए जिसका मुंह उठे और आपसे सवाल पूछ ले। एक चीज़। दूसरी इनकी आमिर ने बात की नॉन इश्यूज़, ये नॉन इश्यूज़ नहीं है आमिर। रीज़न ये है कि इमरान खान की पॉपुलैरिटी किस वजह से हुई, एक्सेप्टेंस उनकी किस वजह से हुई है। इमरान खान स्टेटस को और प्रोटोकॉल के खिलाफ खड़े हुए थे। बिल्कुल वो ये बातें करते थे और ठीक करते थे कि जनाब कि ये मुगल कोई बादशाही आ गई है, आपका ये टैक्स पेयर्स का पैसा है। जितना शोर इमरान खान ने उजागर किया लोगों में टैक्स पेयर के हवाले से, ये टैक्स के पैसे हवाले, पाकिस्तान ने कभी किसी ने नहीं किया। हम लोगों ने क्यों उसको आगे इमरान खान को सपोर्ट देनी शुरू किया? अनप्रोफेशनल ग्राउंड्स, कोई जाती तो नहीं थे। इमरान खान साहब जैसे मैं पहले भी कहता हूँ, वो तो किसी को चाय बड़ी मुश्किल से पिलाते हैं कि जनाब पी लें, उन्होंने किसी के लिए क्या करना था नहीं करना था। तो लेकिन इमरान खान एक आगे सिंबल बने अगेंस्ट स्टेटस को, अगेंस्ट करप्ट एलीट, अगेंस्ट प्रोटोकॉल। ये लोग उनसे तवक्को रखते थे कि इमरान जो कहता है वो करता है, इनकी अपनी रेपुटेशन ये थी। सैडली वो उसी तरीके, उनकी जो भी मजबूरियां हैं, उनकी सिक्योरिटी, या तो आते कौमी असम्बली में खड़े होते, कौमी असम्बली के फोरम को यूज़ करें, वो ज़्यादा आए, बताएं यहाँ पे चीज़ें, खुद बताएं। आप अपने स्पोक्स पर्सन के जरिए बताएंगे, अब वो बेचारे उन पर भी दबाव होता है कि हमको ऐसी बात ना कह दें कि वज़ीर आज़म साहब नाराज़ ना हो जाएं, उनके फॉलोअर्स नाराज़ ना हो जाएं, सो उन पर भी दबाव है। अभी एक आपकी टीम बन रही है। इमरान खान साहब या तो बताते जी मैं प्रोटोकॉल क्यों ले रहा हूँ, हेलीकॉप्टर क्यों इस्तेमाल हो रहा है, मेरी ये मजबूरियां, मैं नहीं करना चाहता, फलां इदारे हैं जो मुझे सिक्योरिटी मुझे चाहिए, जो वज़ीर आज़म को चाहिए। अब क्योंकि इमरान खान इतनी तनकीद कर चुके हैं, इतना बेंचमार्क आगे लेके गए हैं, और मतलब मैं अपनी बात कहता हूँ, मुझे दिन में मेरा 10 दफ़ा दिल चाहता होगा मैं 4 में गलत काम करूँ सपोजली, मैं क्यों नहीं करता? मेरे ऊपर दबाव है, मेरे एनिमीज़ का दबाव है, मेरे मुखालफीन का दबाव है कि मेरे बहुत सारे दुश्मन हैं। मैंने उनको रीजनिंग नहीं देनी कि मेरे ऊपर कोई हिट करें। ये डेली मैं अपने आप को समझा के घर से मैं निकलता हूँ कि हजूर मैंने होलियर देन पोप की पोजीशन ली हुई है, तो वो काम मैंने नहीं करने जो मैं ये दूसरों पे एतराज़ात करने की कोशिश करता हूँ। इमरान खान साहब को भी वही लेना पड़ेगा सर। इन्हें अपने मुखालफीन को ब्लेसिंग समझना चाहिए। मुखालिफ आपके क्रिटिक्स जो हैं आपको बड़े बड़े ब्लंडर से बचाते हैं। ये दुश्मन जो है ना मुखालफीन, ये बेसिकली आपके दोस्त हैं। जब मुझे एक तरह का एहसास है कि मैंने कोई ऐसा काम नहीं करना, कोई 2 नंबरी नहीं करनी, 3 नंबरी नहीं करनी। हम एयरपोर्ट पे जाते हैं, आप और हम सारे कितने कॉन्शियस होते हैं कि अपना सामान खुद लगे, क्यू में लगे और कोई अनड्यू प्रिविलेज न लें। सर आज तक कई दफ़ा हम एयरपोर्ट पे जाते हैं, उनकी मेहरबानी आ जाते हैं, कोई देख के कहते हैं सर आप इधर ना। मैंने अपने बच्चों को आदि किया है, हमने सबको कि जनाब आम कामनर के तहत जाएं ताकि आपकी वीडियो फिल्में ना बने, मेरी वीडियो ना बने, आपकी ना बने। ये देखनी क्लासा साहब लाइन तोड़ के आगे से जा रहे हैं, भाषण बड़े देते हैं। ये दुश्मन आपके मुखालिफ दोस्त होते हैं, मतलब टेक देम देयर, उनको फ्रेंड के तौर पर लें। इमरान खान साहब ये काम नहीं करेंगे तो ये तारीफ करेंगे लोग, हम करेंगे, सारे करेंगे। जो आपके हिमायती हैं थोड़ा सा बरूद उनको भी तो दें ना, कोई एक्सप्लोसिव उनको भी दें, रीजनिंग दें को, ताकि आपको जो सपोर्ट मिलती रहे। अब ये नहीं हो सकता आप कहें कि उस वक्त भी क्योंकि मेरे पास रीजनिंग थी कि मैं क्यों प्रोटोकॉल के खिलाफ था, स्टेटस को के खिलाफ था, आज मैं क्यों उसके हक में हो गया हूं तो आप भी मुड़ जाएं, ऐसे नहीं होगा। और लास्टली बात है जो आपने बड़ी अहम बात की है इनकी आमिर लियाकत साहब की, 2-4 चीज़ें। आमिर लियाकत साहब के साथ आपको पता है कि हमारा कोई उनके साथ कोई ज़ाती कभी कोई इस तरह का नहीं रहा,
دو تین چیزیں ان کی ٹھیک ہیں جو سمجھنے کی ضرورت ہے. عمران اسماعیل صاحب اگر گورنر ہاؤس میں اجلاس کر رہے ہوں گے, یا تو ان کو ٹکٹ نہ دیتے پہلے دن. اگر آپ نے ان کو ایلینز کے طور پر ٹریٹ کرنا ہے عامر لیاقت کو, تو پھر جناب آپ اپنی پارٹی کو بتائیں. آپ نے باقی کراچی کے تمام ایم این ایز ایم پیز کو بلا رہے ہیں, ان کو نہیں بلا رہے, انسلٹ ہو رہی ہے نمبر 1. اب دوسری چیز یہ ہے کہ عامر لیاقت پہلے بھی وزیر رہ چکے ہیں, وزیر مذہبی امور جنرل ضیاء کے دور میں, نہیں ساری ان کے جنرل مشرف کے دور میں. اب ان کو آپ نے وزیر بھی نہیں بنایا. کراچی سے آپ نے اور لوگوں پہ لے لیا, رائٹلی رانگلی وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہوں گے کہ مجھے بھی آپ آ کے اس میں وزارت دیں. اچھا, بعض لوگوں کو عمران کی بات بھی ٹھیک ہو سکتی ہے کہ سب کو وزارتیں نہیں دی جا سکتی, پھر تھوڑی سی ایگو مساج کرنا ان کا کیا جاتا ہے, ان کو پروٹوکول زیادہ دیا جاتا ہے, ان کو بلا لیا جاتا ہے کہ یار دیکھیں کرتے ہیں, کسی کمیٹی کا چیئرمین بنا دیں گے, اور بڑے سارے عہدے ہوتے ہیں جو بانٹے جا سکتے ہیں, پارلیمنٹ کمیٹیز ہیں اور بہت کچھ ہوتا ہے, وہ کرنا آپ کو کرنا پڑتا ہے. سو یہ میرا خیال ہے کہ اگر آپ اس میں کراچی میں تمام عہدے اور دے رہے تھے, تو پھر آپ کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ جن لوگوں کو عہدے نہیں دے رہے, عہدہ بھی نہیں دے رہے, وزارت بھی نہیں دے رہے, ان کو گورنر ہاؤس بھی نہیں بلا رہے, نہ سنگل آؤٹ کیا جا رہا ہے. سو عامر لیاقت کو انہوں نے میرا خیال ہے ایک طرح کی ٹربل میں خود انوائٹ کیے. اور اس پہ مجھے بے نظیر بھٹو صاحبہ یاد آ گئی, انہوں نے آ کے مصطفیٰ خر کو بنایا وزیر 93 کی حکومت میں. تو بڑے لوگوں نے ان کو تنقید کی, انہوں نے کہا جناب یہ کیا کیا, مصطفیٰ خر تو بڑی تنقید کرتے تھے, آپ پہ بھی کرتے تھے, بھٹو صاحب کو وہاں گیلوز میں چھوڑ کے آپ کی حکومت گرانے والوں میں سے تھے, حکومت کے خلاف سازشیں کی, گرائیں. بے نظیر بھٹو صاحبہ نے کہا کہ تو آج کل کیا کرتے ہیں کہ آپ کے وزیر ہیں, تو انہوں نے کہا یہ کہیں کہ آپ وہاں پہ بیٹھ کے مجھے کیا کہتے ہیں, جب کیبنٹ میں بیٹھا ہوتا ہے مصطفیٰ خر بیٹھتا ہے, انہوں نے کہا میں وہ اب آپ کو کہتے ہیں میڈم پرائم منسٹر. اس نے کہا اگر ان کو میں وزیر نہ بناتی ہے باہر جا کے کیا کرتے ہیں, میرے خلاف وہی کچھ کرتے جو پہلے کرتے رہتے. تو عمران خان کے لیے تھوڑی سی یہ ہے کہ بعض لوگوں کو آپ کیبنٹ میں بٹھاتے ہوتے ہیں تاکہ وہ آپ کو آ کے اس مسٹر پرائم منسٹر کر کے ایڈریس کریں, رادر دین باہر جا کے شیخ رشید نہ بنائے. آپ یہ کہہ رہے ہیں شیخ رشید, مگر میں تھوڑی سی کلیریفائی کر دوں کہ میں بالکل یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ نان ایشوز ہیں, میں کہہ رہا ہوں ان کی ہینڈلنگ بری ہے, کہ جو یہ آگے سے آپ بجائے اس کا اچھا جواب دیں, مبسط تفصیلاً جواب دیں, آپ یہ ایک تمسخر اڑا دیں کہ جی یہ 55 روپے پر کلومیٹر کا ہے, یہ سارا یہ جنگی طریقے سے نہیں. ان ایشوز پہ آپ کا سٹانس رہا ہے, آپ ان کو کریں. فار ایگزامپل ہم 3 دن سے جواب مانگ رہے ہیں, اور وہ چھوٹا ایشو نہیں ہے کہ جناب کیسے 2 پولیس کے افسران کو عثمان بزدار صاحب نے ایک شخص کے سامنے بےعزتی انٹیروگیشن پہ کروایا اپنے گھر پہ. اب دیکھیں نا, اب ایگزیکٹلی وہی آ رہے ہیں, وہ ایک شخص کا اب پتہ چل رہا ہے کہ جن کو 7 کلب روڈ میں اپنے آفس میں نہیں تھا, وہ اپنے گھر میں 2 افسران وردی والے سینئر افسران بلائے گئے, ان کی انہوں نے بےعزتی بھی کی, انٹیروگیشن بھی کی, تفتیش بھی کی, معافی کرو, سب کچھ کرو. اب پتہ چل رہا ہے کلاس صاحب کہ وہ بہت بڑے, یہ ہمارے پاس شاید وہ ڈاکیومنٹس ہوں گے کہ 6 کروڑ روپے کے ان کے اثاثے ہیں مختلف کمپنیوں کے. ان کی گجرانوالہ میں ہاؤسنگ اسکیم ہے, لاہور میں ہاؤسنگ اسکیم ہے, یہاں پہ ہاؤسنگ اسکیم ہے. تو جو وہ ہمیں شک رہتا تھا, جو الزام تھا, الزام نہیں تھا, درست تھا کہ نواز شریف صاحب کے خلاف ٹھیکیدار اور ریئل اسٹیٹ ایجنٹ نظر آتے تھے. ان کے ہاں بھی پہلے ہی الحمدللہ علیم خان جیسے کافی لوگ ہیں. یہ وہی حصہ مجھے لگ رہا ہے. اور وہ جو آپ جس طرف ہم دیکھ رہے ہیں, ہمیں جواب چاہیے کہ وہ وہاں پہ گئے تھے, یہ خاتون اول کے کہنے پہ گئے تھے کہ وہ عثمان بزدار صاحب کے دوست ہیں, ان کی سفارش پہ ہی لگائے گئے ہیں, یا عمران خان صاحب کے, وہ ہمیں بتایا گیا ہے کہ ان سے عمران خان صاحب نے رپورٹ مانگی ہے, وہ ہمیں جمعے سے پہلے ہی شیئر کر لیں تو بہتر ہے, بتا دیں ہمیں کہ وہ ہوا کیا تھا, کیسے وہ صاحب گئے تھے. ان پہ اور بھی بڑے الزام ہیں, یہ احسن اقبال جمیل صاحب پہ بھی وہ ذرا ثبوت آ جائیں, لوگوں کی آنکھیں کھل جائیں گی کہ جناب ان کو سی ایم ہاؤس میں ہونا ہی نہیں چاہیے تھا. امید کر لیتے ہیں جمعے سے پہلے کوئی تحقیقاتی چیز سامنے آ جائے گی. ایک چھوٹی سی بریک کی جانب بڑھ جاتے ہیں, جب بریک سے واپس آئیں گے گفتگو یہیں سے آگے بڑھے گی, مگر نیو اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی بھی خاص طور پر بات ہوگی. اس منصوبے میں تاخیر بھی ہوئی, اخراجات میں بے حد اضافہ بھی ہوا, تمام بڑے بڑے نامور افراد بھی اس میں شامل ہیں جن کے نام ہوں گے بے نقاب. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. کلاسز صاحب صدارتی امیدوار کے حوالے سے تو ہم نے یقینی طور پہ بات کرنی ہے, مگر سنا ہے کہ خاور مانیکا اور رضوان گوندل صاحب کے حوالے سے انکوائری تیار ہو گئی ہے. میری اطلاعات اگرچہ سٹوری تو عامر صاحب نے بڑی کمپریہنسولی اس کو ریسرچ کر کے اس دن پیش کی تھی. اس کے بعد جو انہوں نے انکوائری ٹیم انہوں نے وہ کی ہے, بنائی تھی وہاں پہ, اب تک کی جو چیزیں آ رہی ہیں, مطلب وی کین کلیم کہ عامر صاحب نے جو چیزیں بتائی تھی پہلے دن
वही तकरीबन 97-90% जो हैं आमिर साहब की वही बातें जो है ना वो सामने आ रही हैं, वही कुछ हुआ है, वही वाक़यात में जो बाद में डिफरेंट वर्जन जो आए हैं वो रिपोर्ट है कि मैं इसलिए बहुत सारे लोग पूछ रहे थे फ़लाँ ने ये कहा, फ़लाँ वो कह रहे हैं, आप कुछ कह रहे हैं। मैं कह जी हम तो इस वक्त कोई बात नहीं कर रहे, लेट्स इंक्वायरी रिपोर्ट का इंतज़ार कर लेते, क्योंकि इंक्वायरी अफसर जो हैं उनका पूरा नाम अबू बकर खुदा बख्श है मेरा ख्याल पूरा नाम, तो वो बड़ी अच्छी रेपुटेशन के अफसर है ना, वो किसी के दबाव में आने वाले हैं, बहुत दबंग किस्म के अफसर हैं, बहुत बड़ी खौफनाक इंक्वायरियां की हुई हैं, बड़ी और वो इंक्वायरियां हजम नहीं हो रही पुलिस की अक्सर कैडर्स को। और वो मेरा ख्याल है वो भी अबू बकर साहब जो है उनका नाम भी ऑनरेबल, वो कहते हैं ना उसका वो हॉल ऑफ फेम में जिन पुलिस वालों के नाम आने चाहिए जो 3-4 हम लेके आते हैं, अबू बकर साहब का भी नाम उसमें आता है। सो मेन चीज़ें वही आ रही हैं जो आमिर साहब ने उस दिन स्टोरी में उन्होंने आके क्लेम कहेंगे या रिपोर्ट की हैं, इन्होंने बताई हैं, और प्रॉपर सोर्सेज से 1-2 नहीं थे, 3-4 थे, और हमारे पास सबूत भी थे जो हमने कुछ दिखाए थे, कुछ हमने को विदहेल्ड कर लिए थे जानबूझ के, कोई ऐसी सेंसिटिव चीज़ें थी। अब उसमें जो अब 2 चीज़ें आ रही हैं आमिर साहब उन पे, ये शारिक कमाल पे और DPO साहब पे, रिजवान पे, वो 2 हैं और दोनों डिसिप्लिन से रिलेटेड हैं, वाक़े से रिलेटेड नहीं हैं। एक तो ये है कि इन दोनों ने जो है कि जब इनको चीफ मिनिस्टर उन्होंने बुलाया था वहाँ पे बुज़दार साहब ने, और जो ग्रिलिंग की वहाँ पे बैठ के इन दोनों साहबान की वहाँ पे जो एहसन इकबाल जमील साहब, और लोगों को दोबारा बता दें, लोगों की मेमोरीज उनको फ्रेश कर दें कि वो फरह साहिबा के हस्बैंड हैं, वही फरह साहिबा जो उनकी बुशरा बीबी साहिबा की उनकी दोस्त हैं, इन्हीं के घर पे इमरान खान का वहाँ पे निकाह हुआ था। ये जो एहसन इकबाल साहब बैठे थे, इन्हीं के घर पे वहाँ निकाह हुआ था, जिन्होंने उन दोनों अफसरान को बैठ के वहाँ पे उन्होंने ग्रिल किया है, और इन्होंने उनको ये कहा था कि जनाब आप इस मामले को सेट, जो बात हो रही है ना माफ़ी मांगने वाली, कि माफ़ी मांगें कि भाई इन्होंने नहीं कहा, वो थोड़ा सा उसमें ट्विस्ट है। इन्होंने ये कहा था, ये जो उस एहसन इकबाल साहब हैं फरह साहिबा के हस्बैंड जो हैं उनके, उन्होंने ये कहा था कि जनाब कि आप इस मामले को जाकर सेटल करें, इन दोनों DPO को और RPO को कहा, अदरवाइज़ इसके कंसिक्वेंसेस होंगे। अब सेटलमेंट का मतलब यही होता है कि जाके पार्टी को मनाएं, अब मनाने का मतलब तो यही होता है कि ना आप माफी मांगे, डेरे पे जाएं, वरना रात को 1 बजे, ये सोचकर नोटिफिकेशन का था, रात को 1 बजे नोटिफिकेशन दिया गया। जी तो उनको इन्होंने एहसन, ये इकबाल, ये गुजर साहब जो हैं, इन्होंने बैठ के उनको आर्डर फरमाए हैं कि आप दोनों जाएं और इसको मनिका फैमिली के साथ सेटल करें, अदरवाइज कंसिक्वेंसेज होंगे इसके। ये एक तो ये है इस पे चीज़, जो सबसे बड़ा हम उस पर हैरान होते थे कि बुज़दार साहब कहाँ से आ गए हैं, तो बुज़दार साहब की ये रिकमेंडेशन, इनका नाम जो है वो एहसन इकबाल साहब और इनकी मिसेज, इन्होंने ही उन्हें बुशरा बीबी साहबा को दिया, उन्होंने ही आगे से सारी चीज़ें उन्होंने सेटल की कि जनाब ये बंदा बड़ा ज़बरदस्त है। तो उसकी रिकमेंडेशन करने वाले वो जो अब उनको रिमोट कंट्रोल करके चला रहे हैं हमारे बेचारे सराइकी भाई को, ये बुज़दार साहब को, तो वो एहसन इकबाल, ये गुजर साहब हैं। एक चीज़ अब उन पे 2 चीज़ें आ रही हैं सर आमिर साहब, उन पे वो जो DPO साहब पे और RPO पे, कि जब इनको चीफ मिनिस्टर ने बुलाया तो उस वक्त इन्होंने इंस्पेक्टर जनरल पुलिस कलीम इमाम साहब का जो दावा है कि उन्होंने इन्फॉर्म नहीं किया कि एक होते ना चेन ऑफ कमांड है, कि ज़रूरी था कि दोनों जो हैं ये कलीम इमाम साहब को बताते IG को कि जनाब हमें चीफ मिनिस्टर हाउस बुलाया गया है, और ऑफ कोर्स इसी मसले पर था, तो आपके नोटिस में होना चाहिए हम जाएँ या ना जाएँ, आपको उनसे इजाज़त लेनी चाहिए थी। ये उनका प्रोटोकॉल SOPs एक तो एक उन पे आ रहा है। दूसरा गोंदल साहब पे ये इल्ज़ाम लग रहा है, उसमें इंक्वायरी में आ रहा है कि जनाब कि आप जो हैं आपने सोशल मीडिया पे चीज़ें स्प्रेड की हैं, सो आपने डिसिप्लिन को ब्रेक किया है। अगर IG साहब ने आपके खिलाफ कोई कार्रवाई की भी थी या एक्शन लिया भी था, तो आपको इतना जाके फ्रंट पे जाके सोशल मीडिया में चीज़ें स्प्रेड नहीं करनी चाहिए थी जो आपने की हैं। सो इसका मैं कंक्लूजन थोड़ा सा कर दूँ, 2 चीज़ें मेन है। एक तो यह है कि उनके SOPs की उनके वायलेशन के इल्ज़ाम लग रहा है उन पर कि आपने अपने IG को नहीं बताया, जाके खुद मिल लिया और अपनी उन्होंने वहाँ दुर्गत भी बनवा ली, उससे एहसन इकबाल ये गुजर साहब से बनवा ली। दूसरा ये है कि आपने सोशल मीडिया को इस्तेमाल किया है, अदरवाइज़ बाकी फाइंडिंग में गोंदल साहब का कोई कसूर नहीं आ रहा उसमें सर, उनको कोई उस पर नहीं है। वो जो बातें बाद में रिपोर्ट होती रही हैं, रिपोर्ट आ जाएगी आपके सामने, हम भी उसको देख लेंगे। ये हमारे साहब अगर क्विकली मैं इसमें कह दूं, अगर ये वाली रिपोर्ट आती है तो ये कार्रवाई डाली जा रही है। कलीम इमाम साहब का इसके अंदर बहुत ही कमज़ोर रोल आया है सामने, उन्होंने अपने कार्डर्स के साथ नहीं खड़े हुए और बहुत ज़्यादा अफसरान ने उनको रिजेंट इस बात पे किया गया। व्हाट्सएप ग्रुप्स में जो पुलिस के अपने हैं उसमें ठीक ठाक उनकी धुलाई हुई है। ये वो फेस सेविंग कर रहे हैं। उन्होंने ईद से 30 दिन जो मेरी इतला है
उस वक्त वो फ़ोन नहीं पिक कर रहे थे, मगर टेक्स्ट मैसेजेस उनको भेजे गए थे। ये मेरी इतलाएं हैं क्योंकि मैं सारी एडमिनिस्ट्रेशन के साथ बातें करता रहा हूँ, जितने भी हैं उनको भेजे गए थे कि जनाब ये मामला है, अर्जेंसी है, ये हमें बुलाया जा रहा है, बताएं हम क्या करें। तो उसी दौरान में चले गए थे वो है। तो उन्होंने इंक्वायरी अफसर के सामने वो अपने दूसरा उसमें मेरी इत्तला ये थी, अभी शायद हो गया हो कि खावर साहब, मानिका साहब और उनके बेटे इब्राहिम साहब जो कि खातून अव्वल के साहबजादे हैं, उन्होंने अभी तक शाम तक तो ये था कि वो इंक्वायरी के सामने पेश नहीं हुए थे, इनकार कर दिया था कि हम आएंगे ही नहीं। सो वो एक वन साइडेड इंक्वायरी थी। ठीक है, अब जरा सदारती इलेक्शन की तरफ भी आमिर साहब। जी हाँ, सदारती इलेक्शन में अब कोई सस्पेंस नहीं रह गया, ये तो कोई बहस नहीं रह गई है कि किसने जीतना है हारना है, क्योंकि अपोजिशन जो है पहले ही कमज़ोर थी नंबर्स गेम में। 706 के करीब जो इलेक्टोरल वोट्स बनते हैं, तो 6 हाउसेज हैं, सेनेट, नेशनल असम्बली, 4 असम्बलियाँ, 4 हाउसेज के अंदर जो है ना पीटीआई की गवर्नमेंट है। और जो पहले उन्होंने जो जहाँ जहाँ जितने जितने सूबों में वोट लिए, तो उनकी कोई 15 से लेके 25 वोटों की बढ़तरी नज़र आ रही थी नंबर्स गेम में, पहले ही पीटीआई आ गई थी। मगर ये क्योंकि खुफिया वोट होता है, इसमें कोई ज़ाती दोस्तियाँ भी चलती हैं, माल शाल भी चल सकता है, क्योंकि स्टेक्स बहुत ज़्यादा थे, तो ये इलेक्शन बन सकता था अगर एक कैंडिडेट होता। मगर अब चूँकि एक कैंडिडेट नहीं है, 2 कैंडिडेट हैं, तो इसलिए ये कोई इलेक्शन नहीं हो गया। मगर इलेक्शन की इंपॉर्टेंस क्या है? प्रेसिडेंट के ऑफिस के अंदर एक सेरेमोनियल पोस्ट है, कोई इतनी बड़ी कोई चीज़ नहीं है। मगर एक तो बेइज्जती होती है कि जनाब गवर्नमेंट ऑफ द डे हो और उसके अपना प्रेसिडेंट ना हो। वैसे तो काम उन्होंने सिर्फ सालाना एक तकरीर करनी होती है, धूप लगवानी होती है और सारे वारे करनी होती हैं, तो वो करनी है। मगर इस दफ़ा एक बहुत बड़ी एक इसके अंदर इम्पॉर्टेंट पॉइंट था और है प्रेसिडेंट के ऑफिस में, वो ये था, नून लीग बहुत ज़्यादा डेस्परेट ये थी कि अगर किसी तरीके से ये मिरेकल हो जाए, और ये अफवाहें थी, ये मार्केट में ये खबरें थी कि शायद इस पर बहुत पैसा खर्चा जाए, क्योंकि प्रेसिडेंट के पास ये इख्तियार होता है कि वो अगर सज़ा नवाज शरीफ साहब को हो जाती है, कन्विक्ट हो जाए, तो वो माफ़ कर सकते हैं। सो ये इसकी वजह से समरी उनको लॉ मिनिस्ट्री भी या वजीर आज़म भेजता है, वो खुद को सुओ मोटो नहीं ले सकते। वो प्रेसिडेंट होता भी रहे ना, उसको समरी जो है ना लॉ मिनिस्ट्री उसको बनाती है। किसी भी अगर आपने इस तरह वो लेना है, वेवर लेना है, वो प्राइम मिनिस्टर को जाती है या चीफ एग्जीक्यूटिव को जाती है, वो भेजता है कि आप ये काम करें, उसकी पावर्स हैं, लेकिन वो कंडीशनल है। जहाँ तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है, वो सुओ मोटो लेकर नहीं कह सकते कि नवाज शरीफ को रिहा कर दें, ही कांट डू दैट। वो आसिफ ज़रदारी साहब असल में वो बड़े पर्सनल उसके लिए इस तरह की माफियाँ करते हैं, तो कुछ में लोगों की शायद ये हुआ। और एतजाज़ हसन साहब अगर बन भी जाते हैं, उनके हम बड़ी चीज़ों पे नाकदीन कई दफ़ा तनकीद करते हैं, मगर वो कम अज़ कम उनसे ये तोक़ा अगर ये होता भी इख्तियार, तो ये नहीं था हो सकता कि वो एक कन्विक्टेड आदमी को माफ़ कर देते। सर ये आपकी थोड़ी उम्मीद है, अगर वो मलिक रियाज साहब के वकील बन सकते हैं, इकबाल जड अहमद के बन सकते हैं, क्रशिंग माफिया जिन्होंने पूरा इस्लामाबाद की पहाड़ियाँ खा गए, पत्थर खा गए, हाउसिंग सोसाइटी जिन्होंने तबाह कर दिया एनवायरनमेंट को, अगर एतजाज़ साहब उनके अरबपतियों के जो बड़े बड़े स्कैंडल्स हैं उनके वकील बन सकते हैं, तो आपका क्या ख्याल है? यहाँ से उनको समरी जाएगी अगर, और बैठ के अंडरस्टैंड, तो वो उनको वेवर नहीं देंगे। चले आपकी अच्छी उम्मीद है। अब मैं फिर कहें कि सारे हर वक्त हम नेगेटिव रहते हैं। एतजाज़ साहब ठीक है, पढ़े लिखे आदमी है, लर्नेड आदमी, हम इनकी इज्जत करते हैं, लेकिन जहाँ पे वो डंडी मारनी होती है, वो एक बिल्कुल रिवायती सियासतदान की तरह माशाल्लाह वो ले लेते, डंडी मार लेते होते। इतना भी अब आमिर साहब थोड़ा सा ठीक है। क्लास साहब अब बढ़ते हैं उन लोगों की तरफ जिन्होंने इख्तियार से तजावुज़ की, FIA की पकड़ में आ गए, नाम भी उनके सामने आ गया, वो डिटेल आपको। आमिर साहब ये बड़े अरसे से यहाँ पे एक प्रोजेक्ट शुरू हुआ था, यहाँ पे इस्लामाबाद न्यू एयरपोर्ट का। ये ऐसी सोने की कान थी, सोने की मुर्गी, बल्कि जिसका सोने का अंडा सबने लिया है। और समझदार इतने थे, ये पहली दफा मैंने देखा है, समझदार लोगों ने कहा कि मुर्गी की हमने गर्दन नहीं मरोनी, मुर्गी हलाल नहीं करनी, हमने मुर्गी के अंडे खाने। ये 2006 में प्रोजेक्ट शुरू हुआ अमर साहब, ये वहाँ से उस वक्त से उस वक्त शौक अजीज साहब ने, और ये शुरू हुआ था, मेरे बाल उस वक्त काले होते थे जो उस वक्त प्रोजेक्ट शुरू हुआ जनाब अली। तो उस वक्त इसका 15-20 अरब, अगर मैं गलत नहीं कह रहा, 20 अरब के करीब का इसका लगातार उन्होंने एस्टिमेट किया। उसके बाद मुख्तलिफ लोगों ने कहा जनाब ये तो सोने की मुर्गी है, सोने की कान है, इस कान को अगर हमने कर दिया बंद तो ये हमारा क्या बनेगा। उसके बाद जिसको भी उन्होंने आके नवाजना था हुकूमत वक्त ने, उन्होंने कहा जनाब हाँ आप बताएं आपको क्या, वहाँ के जनाब इनको प्रोजेक्ट दे दें वहाँ इस्लामाबाद उस एयरपोर्ट में। दुनिया भर में जो होती है मेन प्रोजेक्ट जो होता है इतना बड़ा, एक बड़ी बिग फर्म को दिया जाता है जिसके पास तजर्बा हो, चले वो सबलेट भी कर लेते हैं कुछ एरियाज। इसमें 17 पार्टीज के पास थे, मैं ऐसे सोने के मुर्गे नहीं कहा, अंडे, यहाँ 17 पार्टीज ने सोने के अंडे खाए हैं। यहाँ पे सोने की कान जो हत्या लग गई थी इस्लामाबाद की एयरपोर्ट की 120 बिलियन से ज्यादा, 20 अरब का प्रोजेक्ट,
اچھا یہاں پہ آپ کو، اور اب نا ایسے روپوں کی طرح لگتے ہیں کہ 100 روپے کی بات ہو رہی ہے، 200 روپے کی بات ہے، اب عام آدمی بھی وہ ہو گیا ہے، امیون ہو گیا ہے۔ 120-30 ارب میں جا کے انہوں نے پروجیکٹ کو کیا ہے کمپلیٹ۔ اس پہ جناب آرڈر ہوئی تھی انکوائری کہ اتنا یہ ڈیلینگ کیوں ہو رہا ہے کہ ایک پروجیکٹ 3-4 سال میں مکمل ہونا تھا، 2000 میرا خیال 8-9 تک اس کی آ کے انہوں نے وہ کرنی تھی، اس کی اناگوریشن وغیرہ ہونی تھی، چلو 1-2 سال آگے بڑھ جاتے ہیں۔ وہ جناب یہ تو آپ کے ماشاءاللہ 2006 کے بعد کتنے بنتے ہیں سر؟ آپ کے 12 سال لگ گئے ہیں ایک ایئرپورٹ بننے میں، اور 20 ارب سے 120 ارب۔ اس پہ ایف آئی اے کو سر ایک انکوائری مار کی گئی تھی، اور آج وہ انکوائری رپورٹ جو ہے نا سینٹ آف پاکستان کے ساتھ شیئر کی گئی فائنلی۔ وہاں پہ ہمارے رپورٹر جو ہمارے ساتھ کور کرتے ہیں عمران مکرانہ جو ہیں، ہم وہ انکوائری رپورٹ لے کے ہیں، وہ بڑی مزے کی عامر صاحب۔ اس میں جو آپ کے سامنے نام آ رہے ہیں، 2 قسم کے ایکیوز پائے گئے ہیں سر۔ ایف آئی اے کو کہا گیا کہ آپ اس پہ انکوائری کریں، 2014 کی بات ہے سر، اور کرانے کے بعد اس میں جناب کوئی تقریباً آپ کے عامر صاحب یہ بنتے ہیں کوئی 12 کے قریب تو ہیں سر آپ کے اس میں لیفٹیننٹ جنرلز ملزمان، اس میں میجر جنرلز، بریگیڈیئرز، جنہوں نے سونے کے انڈے کھائے، جس میں اس میں ایئر وائس مارشل بھی شامل ہیں۔ یہ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ فوجی سائیڈ اس میں ہے۔ ایک اس میں لیفٹیننٹ جنرل ہیں سر طارق وسیم غازی صاحب ہیں، وہ لیکن سیکنڈری ایکیوز میں آ رہے ہیں جو ایف آئی اے نے ان کو رکھا ہے، اور پلس یہاں پہ میجر جنرل ہیں سر آپ کے میر حیدر خان صاحب ہیں، ایئر وائس مارشل یا شاہد لطیف صاحب ہیں ہمارے دوست، یہ ٹی وی پہ جو بہت زیادہ آ کے لیکچر دیتے ہیں، لیکن یہ اس میں سیکنڈری ایکیوز میں آ رہے ہیں، ثانوی ملزم ہیں، مطلب ہے اس میں آ رہے ہیں سر۔ اس کے بعد میجر جنرل یہاں پہ ارشد صاحب ہیں سر، پھر آپ کے ایئر وائس مارشل یہ آپ کے ریاض الحق صاحب ہیں سر، یا ان کا رٹس کا ریاض الحق صاحب ہیں۔ اس کے بعد ایئر وائس مارشل ان کے سالڈ یا حبیب صاحب ہیں سر، ایئر وائس مارشل جنید یا صدیقی صاحب ہیں، ایئر وائس مارشل صفدر صاحب ہیں، ایئر کموڈور ہیں جنید ہیں، اس کے بعد ایئر وائس مارشل خالد چودھری صاحب ہیں۔ یہ آپ کے سیکنڈری ایکیوز میں جو آ رہے ہیں، جس میں لیفٹیننٹ جنرل طارق وسیم غازی صاحب بھی آ رہے ہیں، یہ چیئرمین بورڈ تھے اس وقت اس کے آپ کے سی اے کے جو آپ سول ایویشن اتھارٹی ہے۔ مین ایکیوز جو ہے نا سر اس میں جو ہیں آپ کے مسٹر وکرم صاحب آ رہے ہیں، آصف بشیر صاحب آ رہے ہیں، پھر ان کے روح اللہ ہیں، بریگیڈیئر آپ کے افتخار صاحب ہیں، بریگیڈیئر بلال ہیں، اور بھی اس میں آ رہے ہیں ڈیزائن کنسلٹنٹ وغیرہ آ رہے ہیں۔ اس میں جو ان کی فائنڈنگ ہے وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے عامر صاحب۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جب یہ رپورٹ بن کے ایف آئی اے نے یہ رپورٹ پیش کی وزیر اعظم نواز شریف صاحب کو، انہوں نے جناب مطمئن نہیں ہوئے، کیونکہ اس میں ان کے کچھ اپنے رشتہ دار بھی آ رہے تھے نواز شریف صاحب کے، وہ بھی شامل تھے۔ تو نواز اچھا اس میں بہت سارے اس میں آپ کو سول ملٹری اس میں بیوروکریٹ اس میں نام بھی تھے، بڑے بڑے نام تھے، لیفٹیننٹ جنرل، میجر جنرل، بریگیڈیئرز، ایئر وائس مارشل۔ نواز شریف صاحب کے باتیں بڑی کرتے ہیں کہ میں جی بڑا وہ ہوں، اسی وقت ہاتھ پاؤں پھول گئے کہ یہ کیا کریں اس انکوائری کا، کرتے نا ایکشن کرتے نا۔ پھر اس وقت نواز شریف صاحب جو بڑے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بن کے اب ہمیں بھاشن دیتے ہیں، یہ موقع تھا کہ پی ٹی آئی گورنمنٹ کا ایک فائدہ تو ہو گیا نا کہ یہ کئی مہینوں سے سالوں سے یہ انکوائری چل رہی تھی، یہ حوصلہ کر کے پیش کر دی گئی۔ اور یہ بھی بتاؤں یہ انٹیریئر منسٹر اس وقت عمران خان ہیں، ان کے پاس ہے، ان کی طرف سے پارلیمنٹ میں پیش کی گئی۔ سو عمران خان نے یہ سبمٹ کی ہے پارلیمنٹ میں، کیونکہ آفس آف انٹیریئر منسٹر ان کے پاس ہے۔ اس میں انہوں نے جناب ایک اور انکوائری کمیٹی بنا دی کہ نہیں جناب کہ فیکٹ فائنڈنگ جو ہے نا شاید ٹھیک نہیں ہے، ایک اور انکوائری کمیٹی بنا دی گئی، جس میں انہوں نے اس وقت کے آپ کے یاد ہوگا چیئرمین وابڈا تھے ایکس، وہ شمس الملک صاحب، ان کو لگایا گیا اور ان کو کہا گیا کہ آپ اس کو وہ کریں، اس کو ایگزامن کریں دوبارہ، اور ساتھ میں لیفٹیننٹ جنرل شاہد نیاز اور اس کے ایف آئی اے کے ایک اور صاحب تھے غالب علی بندیشہ صاحب جو اس وقت ڈی جی ایف آئی اے تھے، ان کو کہا گیا کہ آپ دوبارہ جو ہے نا اس کو ری ایگزامن کریں۔ ان تینوں افسران نے سر انہوں نے دوبارہ ان کی ایف آئی اے کی فائنڈنگ کو انڈورس کیا کہ ایف آئی اے نے جو فائنڈنگ دی ہیں اس پہ جتنے لوگ اس میں شامل ہیں، یہ تقریباً آپ کے بنتے ہیں 34 سول ملٹری آپ کے، یا اس میں بہت بڑے بڑے لوگ، بہت بڑے بڑے بگ نیمز ہیں اس میں، کہ ان کے خلاف جو فائنڈنگ ہیں وہ بالکل ٹھیک ہیں، اور پلس انہوں نے ان کو کیا اس وقت ریکمینڈ کیا تھا۔ ریکمینڈیشن بڑی انٹرسٹنگ ہے عامر صاحب، جو بڑی شاکنگ ہے، میں ان کو پڑھ رہا ہوں ریکمینڈیشن کو۔ چلو واپس شاکنگ چیزیں کچھ اور بھی ہیں جو کہ اپنے دیکھنے والوں کے ساتھ شیئر کرنی ہے۔ اس میں یہ ہے کہ پاکستان ریلوے جو ویسے ہی اربوں کے خسارے میں چلتی رہی ہے اور چل رہی ہے، اس نے این ایل سی پر مہربانیاں کی۔ مہربانیوں کی شکل کیا تھی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ چھوٹی سی بریک کے بعد ساتھ رہیے۔
بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. پاکستان ریلوے کی بات ہوگی مگر اس سے پہلے ریکمنڈیشنز کے اوپر بات. ریکمنڈیشن عامر صاحب اب سب ڈرتے ہیں, پاورفل لوگوں کے خلاف ریکمنڈیشن کرتے ہیں. ایف آئی اے بیچارے کی کیا جرات ہے کہ اس میں ایک آپ لیفٹیننٹ جنرل ہوں, اس میں میجر جنرلز ہوں, ایئر وائس مارشل ہوں, سول ملٹری کی کریم ہے اس کے اندر, کریم آف پاکستان بیوروکریسی کی اینڈ ملٹری بیوروکریسی کی بھی اس میں شامل تھی. تو انہوں نے انتہائی وہ کیا کہنا چاہیے سر ان کو, ٹوتھ لیس بالکل. انہوں نے جو اس میں ریکمنڈیشن تھیں وہ بڑی مزے کی تھی. انہوں نے یہ کہا جناب کہ ان کے خلاف نا ڈسپلنری ایکشن لیا جائے. مطلب ہے یہ کہ جناب محکمہ جو ہے نا ایک اور انکوائری کرے اور اس انکوائری میں بیٹھ کے ان کو وہ کیا جائے, ان کو ڈسپلنری ان کے خلاف ایکشن جو ہے نا وہ لیے جائے. پہلے تو میرے کالے بالوں سے سفید اس انکوائری کے اندر ہو گئے. اب میرا خیال ہے جب تک جی آئے ہی فائدہ ہوگا سزائے. ان میں سے آدھے بندے قبروں تک پہنچ چکے ہوں گے اور میرے بال اڑ چکے ہوں گے اگر میں قبر تک نہ گیا. دو بڑی انٹرسٹنگ کہ انہوں نے کہا جناب کہ ایک تو یہ جو ہے نا یہ آپ کے پروجیکٹ ڈائریکٹر جو ہیں ان کے خلاف اور ڈسپلنری ایکشن آپ ان پہ لیں. اب مجھے نہیں پتا ڈسپلنری ایکشن کیا ہوتا ہے, چارج شیٹ کریں وہ جواب دے گا, پی ٹی کروائیں 5 منٹ اور اس کے بعد چھوڑ دیں. اچھا اس کے بعد دوسرا یہ کہا کہ ایف آئی اے جو ہے نا وہ سپورٹ دے کہ جہاں پہ انویسٹیگیشن کی ضرورت ہے پھر کریں. ذرا سنتے ہیں ذرا دوبارہ وہ سپورٹ دیں ایف آئی اے کو, وہ دوبارہ مطلب یہ تھا کہ ڈمپ کرنا تھا. بڑا سارا ٹرک ہوتی بڑی ساری بتی ہے, چلے رہو. اب کسی پہ یہ نہیں کہا جی 100 روپیہ اس ملک کا ضائع کر دیا گیا ہے, سونے کے انڈے لوگ کھا پی گئے, 17 پارٹیز کو کنٹریکٹ دیے گئے ہیں آپ نے 17 سے دنیا بھر سے ڈھونڈ کے, ہر ایک کو جس کو پیسے چاہیے تھا کہا یار اس کو ایک چھوٹا سا ایک اس کو دے دو اور یہ والی سائڈ اس کو دے دو. کوئی یہاں پہ نہیں ہے کہ آپ کے ان سے کیا ریکوریز ہونی تھیں, کون کون لوگ کتنے پیسے آپ کے لوٹ کے لے گئے. ایٹ لیسٹ جو کچھ یا سینٹ آف پاکستان کا شیئر کیا گیا اب اس میں ایکچوئل یہ رپورٹ جو ہے وہ ان کے پاس ہے, جو مین ہوگی بڑی ہوگی اس میں نیکسچر وغیرہ ہوں گے. لیکن جو یہاں پہ عمران خان صاحب نے سینٹ کے ساتھ آج فائنڈنگ شیئر کی ہیں, 2 ہی ہیں ریکمنڈیشن کہ جناب دوبارہ انویسٹیگیشن کروا لیں, مطلب ڈسپلنری ایکشن دیکھ لیں. کہیں پہ یہ نہیں ہے کہ کون کون سے کرمنل لوگ تھے کہ ان کے خلاف آپ نے یہاں ریکوریز کرنی ہے نہیں کرنی, ان کے خلاف کیا کیسز کس طرح بننے چاہیے. تو معاملہ عامر صاحب وہی پہ جو آخر پہ میں اتنا ہم خوش ہو گئے تھے کہ فائنلی رپورٹ آ گیا, کمال ہو گیا, آخر میں چھوٹا سا چوہا نکلا ہوا وہ جو کہتے ہیں وہ بھی مرا ہوا. لہٰذا جناب عامر صاحب وہ جو ہے نا تو انہوں نے کہا جناب اس پہ صرف 2 ریکمنڈیشن ہے. ایف آئی اے دوبارہ اس کی سپورٹ لے لیں اگر انویسٹیگیشن کی ضرورت ہے, ڈسپلنری ایکشن وغیرہ دیکھ لیں, کسی افسر کے خلاف اس کی پروموشن روکنی ہے یا اس کو تھوڑے سے اس کی انکریمنٹ روکنی ہے یا پینشن میں سے کوئی اگر وہ روک سکتے ہیں تو اس طرح کی چیز. اس سے پہلے کہ آپ اپنی خبر پہ جائیں میں ایک چھوٹی سی شیئر کرتا جاؤں کہ آج کل مارکیٹ میں یہ خبر بہت عام ہے کہ فنانس منسٹری اور بینکنگ کے معاملے میں کافی ساری جو تعیناتی ہو رہی ہیں اس کے اندر ہمیش خان صاحب جو کہ بڑے انفیمس پنجاب بینک کا سکینڈل تھا جس میں اربوں کروڑوں روپے کھائے گئے تھے اور بہت بڑے بڑے کریکٹر تھے اور آپ اس کے مین ایک رپورٹ کرنے والے ایکسپوز کرنے والے کرداروں میں سے ایک تھے. تو وہ ہمیش خان صاحب نہ صرف کے ایڈوائزر ہیں بلکہ یہ بھی پاسبلٹی امکان ہے کہ وہ نیشنل بینک میں یا کسی اور بڑے بینک میں لگا دیے جائیں. عامر صاحب یہ تو آج ہو گیا. آج وہاں پہ شیخ رشید صاحب نے سینٹ آف پاکستان میں ایک اور رپورٹ پیش کی ہے سر. اب ذرا تو لوگ کہتے ہیں چھوڑیں جی حکومت کے کیا پیچھے پڑ گئے, لوگوں کو اچھی خبریں سناتے ہیں ذرا تھوڑی سی کہ ذرا مطلب لیٹس اب کچھ تو کرنا ہے, ادروائز اب آپ پورا ملک ناراض ہوا ہے ہم سے جناب, کیا آپ ان کا لالو پرساد یادو بھی ہو جائے, وہ بھی ہو جائے. تو شیخ صاحب گئے ہیں آج, ان کی وہاں پہ کچھ جملے بازی بھی ہوئی ہے. وہی والی بات کہ سیریس تو ایٹیچیوڈ اب پارلیمنٹ کو کوئی نہیں لیتا, نواز شریف صاحب بھی نہیں لیتے تھے. اب ان کا بھی یہی لگ رہا ہے کہ مذاق ہو رہا ہے. آج وہاں چٹکلے بھی بڑے ہوئے ہیں سنے وہاں پہ آپس میں ان کے وزیروں کو. وہی والی بات جو آپ کہہ رہے تھے کہ وہی مذاق ٹھٹھا چلتا رہا ہے تھوڑا سا, چلے پارلیمنٹ میں چلتا رہتا ہے. اگین میں تھوڑا پازیٹیو ہونے کی کوشش کر رہا ہوں. آج اس میں بتایا گیا ہے کہ پاکستان ریلوے جو ہے ان کو پچھلے اس میں کوئی آپ کا 2012 کے بعد اب تک 5 سالوں میں 196 ارب روپے کا نقصان ہوا ہے. عامر صاحب ذرا سوچتے ہیں 196 بلین روپیز, almost $2 billion, یہ 2 بلین جو ہم ایک اس 500 ملین مت یورو کے لیے ہم اتنے دے رہے ہیں. ملتے ہیں IMF. اب اس کو تھوڑا سا ہم نے ٹریس کیا سر, تھوڑی سی ہم نے ریسرچ کیا, قسمت خان نے, میں نے, دیگر کوئی کس نے, کہ جناب بیٹھ کے ذرا پتہ کریں کہ یہ جو نقصانات ہوتے ہیں کیسے ہوتے ہیں, کس طرح کے ہوتے ہیں اور کن کن لوگوں کا اس میں ہاتھ ہوتا ہے. سر ہم نے ایک 2012-13 کا سکینڈل ہے, باقی اور بھی بڑے ہیں. چائنا کے ساتھ ہم نے کیا کیا ہے, بلور صاحب کیا کرتے رہے, وہ لمبی کہانیاں ہیں, ہم تھوڑا سا اس کو سائڈ پہ رکھ لیتے ہیں. ہم یہ لے کے آتے ہیں آپ کے ساتھ عامر صاحب کہ 2012 میں
ایک ڈیل سائن کی تھی NLC کے میجر جنرل تھے جنید رحمت صاحب تھے. انہوں نے وزیر خزانہ اس وقت کے جو تھے اس وقت کے ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ صاحب, ان کے ساتھ بیٹھ کے کوریا کے ساتھ انہوں نے ایک ڈیل سائن کی سر NLC نے. ڈیل میں کیا تھا کہ کورین جو ہیں اپنے ڈیزل انجنز ہٹا کے وہ اس کو لا رہے تھے الیکٹرک انجن کہ ان سے دھواں نکلتا ہے, اس سے ماحولیات خراب ہو رہی ہیں, ہم ریویمپ کرتے ہیں پورے کورینز کے. وہ جو ہیں جو جتنا ان کا وہ کھٹا رہے تھے ڈمپ تھے, انجن اٹھا کے انہوں نے پھینک دیا سر اپنے کباڑ خانے میں کہ جان چھڑوائے. یہاں سے کسی کو بھنک پڑ گئی سر NLC میں سے, یا ان میں سے کسی نے رابطہ کیا, یا ان کو کسی نے خبر دی کہ بھائی صاحب موقع بڑا زبردست ہے سر, بنا لو. انہوں نے ان کے ساتھ NLC نے ڈیل کی سر, یہ کوریا پہنچ گئے. ڈیل کیا تھی کہ آپ یہ 10 جو آپ کے بیکار پڑے ہو نا, جو آپ نے وہاں سے ہٹا دیا ٹریک سے, ہم نے پاکستان میں فریٹ چلے ہیں, اپنی ٹرین چلانے کراچی سے لے کے گوادر تک اور پشاور تک ہم نے NLC نے ٹرانسپورٹ کرنی ہے, ہم نے وہ چیزیں کرنی ہیں, آپ نے ہمارے ساتھ ڈیل کریں. ڈیل کتنے میں طے ہوئی عامر صاحب؟ 1 کروڑ اور 11 لاکھ ڈالرز میں, جو ان کے ڈسکارڈڈ پڑے ہوئے تھے, اور جلدی سے 15% ان کو ایڈوانس بھی دے دیا گیا سر. NLC نے وہ بھی پیمنٹ کر دی NLC نے جلدی. جی اب اس میں ریلوے کہیں پہ نہیں ہے, پاکستان ریلوے نہیں آ رہی, ذرا ذہن میں رکھیے گا ذرا. یہ ڈیل ہوگی سر ان کے ساتھ. انہوں نے وہاں پہ ان کو آپ کہہ لیں 16-17 لاکھ ڈالر تھے, وہ بھی ایڈوانس دے دیے, ہو گئے. جو ہی ایڈوانس ان کو چلے گئے, اس کے بعد انہوں نے خواجہ سعد رفیق صاحب آ گئے, اتنی دیر میں منسٹری آ گئی, نواز شریف حکومت آ گئی. انہوں نے خواجہ سعد رفیق صاحب اور ان کمپنی پہ دباؤ ڈالا کہ اب یہ انجن آپ لے لو, ذرا سنتے ہیں, اور باقی کے پیسے بھی آپ دیں. اب وہ جو 15-16 لاکھ ڈالر ایڈوانس دیا گیا, اب آپ سمجھ گئے ہوں گے نا وہ کیوں ان کے پاس گیا تھا. کورین تو بازو جمپ مارا کہ یہ تو ہمارا کباڑ پڑا تھا, ہم نے تو اس کو پھینک دیا تھا, لوہے کے طور پہ تھا, وہ ہمیں انجن کے طور پہ بیچ رہے ہیں, انجن کے طور پر. 10 کروڑ روپے کا ایک انہوں نے لیا, اور جواز یہ دیا کہ اگر ہم نے نئے خریدے تو وہ 40 کروڑ کا پڑے گا, ہمیں 10 میں پڑ رہا ہے, وہ نیا مال اور پرانے مال کے چکر میں. اب اس میں امپورٹنٹ چیز یہ تھی, اب سعد رفیق صاحب جو ہیں ان کو اوپر سے ان کو کہا گیا کہ جناب یہ ڈیل ایکسیپٹ کریں آپ. اب سعد رفیق صاحب نے بیچارے نے کوشش کی تھوڑی سی, جو میری انفارمیشن ہے, بٹ ہی واز میڈ ٹو ایکسیپٹ دیٹ ڈیل. انہوں نے اپنی ٹیم بھیجی کہ چلو جی, اب وہ کہتے ہیں نا ہمارے ہاں ایک اس کا سرائیکے کا محاورہ, جو ڈھول آپ کے گلے پاڑ دے پھر اس کو بجانا پڑتا ہے. تو سعد رفیق صاحب کے گلے میں ڈیل پڑ گئی تھی کہ جناب 1 کروڑ اور 11 لاکھ ڈالر کی آپ نے ڈیل NLC نے جیسے سائن کی ہے, اب آپ اس کو آپ کیری کریں. ان کو ضرورت بھی نہیں تھی, انہوں نے ڈیمانڈ بھی نہیں کی تھی, انہوں نے ٹینڈر بھی نہیں کیے تھے, نہ ان کا تعلق تھا اس ڈیل سے. NLC نے اپنے وسائل استعمال کرتے ہوئے ذرائع ڈیل کر لی, انہوں نے ان کو مجبور کیا کہ اون کریں سر. خیر یہ چلے گئے. وہ پتہ یہ چلا جناب کہ جب وہ لے کے آئے یہاں پہ کہ وہ تو ایڈجسٹ نہیں ہو رہے, ان کا گیجنگ, ان کا سسٹم وغیرہ ڈیفرنٹ تھا, پاکستان کے ریلوے کے ڈیفرنٹ تھے. تو کورینز نے کہا کہ جب یہاں پہ اتنا مال ہم بنا رہے ہیں پاکستان سے, کچھ اور بنا لیتے ہیں. انہوں نے کہا جناب ایک کام کریں, آپ ہمارے کنسلٹنٹ لے جائیں $2 لاکھ پہ, وہ آپ کو سمجھائے گا کہ اس کو کیسے چلانا ہے آپ نے. تو کنسلٹنٹ صاحب آئے یہاں پہ, جب ان کے انجینئرز کی ٹیم نے یہاں پہ بیٹھ کے اس کو پورا وہ چیک کیا, انہوں نے کہا خدا کا خوف کریں, یہ تو یہاں پہ چلنے کے قابل نہیں ہے سر. یہ سمپل سی میں نے سٹوری نریٹ کی ہے جو کہ یہ کریڈیبل ہے, اور میں اس بریفنگ میں شامل تھا جس میں یہاں پہ خواجہ سعد رفیق صاحب نے دی تھی, اور کالم نگار جو ہیں ہمارے کولیگ جوید چودھری صاحب ہیں, انہوں نے یہ سوالات 2013 میں اٹھایا تھا یا 14 میں سعد رفیق صاحب سے. بریفنگ میں موجود تھا, اس میں اور بھی صحافی تھے. اس وقت بھی سعد رفیق نے ایڈمٹ کیا تھا کہ جناب یہ ہمارے گلے میں پچھلے سے پڑی ہے, ہمیں جہیز میں ملی ہے, ہمارا اس میں کوئی قصور نہیں ہے. سو میں ذرا یہ ایکسپیکٹ کرتا ہوں, میرا خیال ہے ہماری ہائی کمانڈ سے, جو NLC کے بڑے وہاں پہ کچھ ان کے اوپر بھی لوگ بیٹھتے ہیں, کہ اس ڈیل کو ری اوپن کریں کہ کیسے NLC کو اگر وہ چاہیے تھے سارے کے سارے انجن, انہوں نے 1 کروڑ اور 11 لاکھ ڈالر کی ڈیل کی, ضرورت مان لیتے ہیں, جسٹیفائڈ ہوں کہ ضرورت ہوگی, اور میجر جنرل صاحب یہ جنید رحمت صاحب کا جو نام آ رہا ہے کہ انہوں نے ڈیل ان سے سائن کی, مان لیتے ہیں ضرورت ہوگی. لیکن اب بتایا جائے جب آپ نے وہ ڈیل کر لی تو NLC نے وہ انجن خود رکھنے کی بجائے ریلوے کو کیوں دیا کہ تم لوگ اس کو اونرشپ لے لو, اور وہ بھی 16-17 لاکھ ڈالر ایڈوانس ان کو دینے کے بعد. تو کیا ہم تھوڑے سے کوشچن ریز کر سکتے ہیں کہ جو 16-17 لاکھ ڈالر ایڈوانس دیے گئے تھے وہ ان لوگوں کا ان کے سروس چارجز تھے جنہوں نے یہ ڈیل جا کے کباڑ خرید کے لایا تھا, اپنا حصہ صاحب نے لے لیا, اور پھر باقی کا سعد رفیق کو کہا کہ اون کرو. تو یہ تقریباً آپ کا 1.5 ارب روپیہ بنتا ہے. یہ ہیں چھوٹے چھوٹے پیسے جو پاکستان ریلوے پہ پڑے ہیں. یہ پیسنجر کی جیبوں سے نکالے گئے, قوم کی جیبوں سے نکالے گئے, کرائے بڑھائے, آپ نے سروسز چارجز بڑھائے, ٹکٹنگ کی. اب یہ جو ہے آج شیخ صاحب کہہ رہے ہیں, ابھی لاسٹلی اب شیخ صاحب نے کیا کیا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہاں پہ ریلوے ٹریک گوجرا سے لے کے آگے تک ہم یہاں ڈبل ٹریک کر رہے ہیں. اور انہوں پتہ ٹھیکہ کس کو دے رہے ہیں پریس کانفرنس کی؟ کس کو؟ NLC کو. جس کو بلیک لسٹ کرنا چاہیے تھا کہ انہوں نے ان کے ساتھ ایک فیئر ڈیل نہیں کروائی, غلط ڈیل کروائی, جس سے لاس ہوا.
تو ان کو اب مل رہا ہے وہاں پہ ٹھیکہ دیا جا رہا ہے. تو شیخ شیخ صاحب صاحب سے بھی آپ تو کے پاس کوئی اور خبر نہیں ہے تو میں کوئکلی ایک دو منٹ میں ایک خبر اور شیئر کرتا جاؤں کہ اس وقت جو ہے انٹیریئر سیکٹری جو ہے یوسف نسیم کھوکھر صاحب کو لگایا گیا ہے. ان کے اوپر ان کے اپنے کولیگ نے بھی ریسنٹلی راجہ سلطان سکندر صاحب نے یہ الزام لگایا تھا کہ پاکستان کو $300 ملین کا نقصان ہوا ہے کہ یہ جو کارگو ایل این جی کے روکے گئے تھے تاکہ فرنس آئل استعمال ہو. $300 ملین کا اس کا تھا. اس کی اب انکوائری ہونے جا رہی تھی کہ جناب یہ انکوائری ہوگی, یہ چیک کیا جائے گا. انہوں نے کہا جی یہ میرا نہیں تھا, یہ سیکٹری پاور نے کیا تھا. اور سیکٹری پاور جو تھے جن کی اب انکوائری ہونی تھی کہ جناب انہوں نے کیا نہیں, یہ ان کے کولیگ نے الزام لگایا تھا یہ ان کا قصور ہے. اب وہ اس انکوائری کے ظاہر انٹیریئر کے سیکٹری ہیں, انٹیریئر کے سیکٹری ہونے کی وجہ سے وہ ایف آئی اے کے بھی انچارج ہیں. تسی کر لو ان انکوائری, یہ ابھی ایک نیا پاکستان میں ہونے جا رہا ہے. نیا پاکستان کی لاسٹ لائن سے آپ نے بھی جاتے جاتے پھر آج تو ہم نے کوشش کی تھی کہ تھوڑا سا پازیٹیو رہیں. ہم گائیڈ کر رہے ہیں, ہمارا اس پہ وہ نہیں ہے. واقعی 10 دن ہوئے ہیں, ابھی کچھ نہیں ہے, مگر یہ پرانے سلسلے ہیں, یہ لوگ نئے نئے آئے ہیں, ہم ذرا پرانا اس کو فالو کر رہے ہیں, بتا رہے ہیں کہاں سے بچ کے کیسے چلنا ہے. کہ عمران خان صاحب آپ نے بڑی خوبصورت بات کی, تو اسی پہ سم اپ کرتے ہیں. لیڈ کریں, آپ لیڈ نہ ہوں, لیڈ نہ ہوں. آپ کی جو کوالٹی ہے نا وہ لیڈ کرنے والی ہے. آپ کو یہاں پہ آ کے ڈی ایم جی کے جو گروپ نے ہائی جیک کر لیا ہے, لیڈ کریں, ان کے ذریعے لیڈ نہ ہوں. بالکل, چلیے آپ کا سٹائل وہ ہے. ٹھیک, انہی ورڈز کے ساتھ پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا. اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.